بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان کریم کے روزے ہر مسلمان عاقل بالغ مرد و عورت پر جو کہ تندرست ہو رکھنے فرض ہیں. یہ بنیادی اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے اور 29 یا 30 روزے جتنے بھی ہوں یہ ہر مسلمان کو رکھنا فرض ہے. قرآن و حدیث میں روزے کے بڑے فضائل آئے ہیں اور ایک حدیث کا مضمون ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے اور اس دروازے کی خصوصیت یہ ہے کہ اس سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے. روزہ انسان کو صبر سکھاتا ہے اور صبر کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہے. یہ بنیادی طور پر انسان کو اس طرف لے کے جاتا ہے کہ جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا مقصد بیان کیا ہے کہ تاکہ تم تقوی اختیار کرو. صبر انسان کو تقوی سکھاتا ہے اور یہی بنیادی طور پر انسان کی زندگی اور اس کی عبادتوں کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے.